بیشک ہم نے کیا کس نے اللہ تبارک تعالی نے اعطینا ہم نے عطا کیا کا آپ کو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیشک اشکر تو عطا کیا الکوثر کوثر کو عطا کیا کوثر کے معنی کیا گو کوثر درامز کثرت منز کہ منز کثرت سجید قلت دبن ہے آج آب قلت أيش غام بس فانا آب كلاش دود كلاش كلاش تو ماني يقول كي بازار شكاسن دود جندة ميال مي كاش دودش كام يوان غو خرجش زيادة ور دودش بايدا وارش كام يجي كلاش كيا وار اگر پی اتکان تو کان دارا اسپرال نگوس خریدار نگوس دود نی یہ میں استی دود بری توان اسمان یہ میں استی ہم استی بن ہے آج اسی دودش کسرت آج دودش اگر لوک کام یا اسن دبن ہے کلستانیش اگر لوک اس اندیتی نبرتی اندیتی نبرتی یہ کسرت کیا ها یہ کہ خرج اكو سچوس پکن بجوس پکن تم سوس نہ کون کا نظر اسا نہ اسا تو بہرحال پانی دی اللہ دیون نظر مکہ شریف نظر چھ سوری بری کیا لوکس دیون تو تا لوک کا چھ خدایا مگر یہ کہ کس نے جانتس کیا یہ دل کے چھ تک کے وائی تن میں تو صبح سلام علیکم کریا خدایا دی یاری سیوت گچ کا یم گچن نا ساتھ وسی جنت کیا تھی کیا واسو ہوئی بہرحال ذا خرج او ایک دو تچ میں مکہ شریف میں تنگی تاچ شاک کیا سٹا تنگی شاسن تے کیا جی پبلک نہیں جا دے گشن کو جمعہ پڑھن دی مشکل اللہ ترن ترن گھنٹن پہ ون چور بون بون پہ ون کرن تیم باند کیا کھان اللہ اکبر ایڈ گسن بے ہوش ایڈ درا ون تریش پھسے تات مست اپس مست گشن کو جائیشن شیاس لاچ کوٹ 5 لاکھ 5 لاکھ سوز دوں خدا صاحب اس منش لطیف ہے بہرحال خدا صاحب بڑ پان جایا ریڈ سے کیا نرنج کرو نوئی بڑ پان وشی نا بڑ مدانا ریڈ سے پیلیس 5 لاکھ 6 لاکھ کھر یعنی اس روزہ آرام سان بارحال اشکر تو عطا کیا کوثر کوثر دراو کسرت مز کم مز کسرت تک معنی گو کہ یہ اس مز قلت آشنی کی گو یہ آخ اصول تو ہوتا یاد دویم اصول چھو عربیس مز تھی اردو اس مز چھو تچھونا مبالغا کیا اب اسم فاعل بیا گوی مبالغہ مبالغہ سونن تا یت من معنی زیادتی اس کیاس مثلا رازق اس اسم فاعل رزق دینے والا غافر معاف کرنے والا ساتر چھپانے سر اسم فاعل کیاس اسم فاعل مگر مبالغہ چھ نہ کی یہ بھی مبالغہ سن نمو تم سات اس زبردست معنی کیا غافر مبالغ غفار کیا ساتر مبالغ ستار رازق رزق دینے والا رزاق وہاں بدلی معنی کیا غافر کو معاف کرنے والا غفار بہت زیادہ معاف کرنے والا اور ساتر چھپانے والا گناہوں کو ہے نا پرد کرنے والا ستار بہت زیادہ چھپانے والا وہاب بہت زیادہ عطا کرنے والا یہ وہ اسم مبالغہ کثرت اگر اسم مبالغہ بنا ہونا ہے کیا کیا کہتا ہے بناؤں یہ کثرت کو مانگی کو واریا مگر واریا سگر نہ واریا تن کو تی واریا کیا لا محدود کیا تیر بنس کا اثر کیا یہ چھٹ رہا ہے شو واریا جھوٹ موضوع تیر کیا بنس امیق مانے گو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسی کیا تو عطا کرو یہ کیا تو عطا مخلوق اس تیز کر عطا کیا مگر یہ استمن عطا کر تا چھ حد تا چھ آخ حد یوت کنس کر علم عطا اچھا حد اک کنس کر بزرگی عطا اچھا حد اک کنس کر سخاوت عطا اچھا حد اک کنس کر کمالت عطا اچھا حد کیا چھس یعنی تمن کر عطا یوس حدس منس مگر یہ کیا سا اس تو عطا کرو سچ لا محدود کیا چھ کیا سچ کا اوسر سچ سچ کثرت ہی ہوت کا اوسر امی مانے گو تمن علم لا محدود کیا مخلوق اس برونٹ کن خیال کس پاتھ خیال کس ان کو نہیں تو اس علم سے بھی کام مقابل کر کی تو فرمو اوتی تو علم الاولین والآخرین میاو پران نوں علم تے عطا کرن یم نہ برو دنیا سے انبیاء علیہ السلام وغیرہ ذلک یم نہ پتہ یہ کائنات سی تو ہند علم تے میں عطا کرن تاس میں جون ٹیکنالوجی وگنالوجی سارے چال جی بات کی شن مسئلہ تے دیشن یہ چھ اخ قطر تنگ علم فرمو اگر مخلوقات علم سمرا ہو یہ ایک سپیال اسمس کتمس حضرت علم اگر وشو سمندر کیا ہے مگر یہ تک سمندر نہیں کیا آج چھو بوٹ متعین آخ کنار گوز بھمبئی بیا گوز جدہ بیا گوز یہ تک بوٹ جدہ
سمندر کا آگ ہے کو مین نتیا کڑوسن سے لینگویج پریڈت وغیرہ ہے کیا کڑو دفت کڑو سے سوری دراو یہ چیز لیٹر چھ اتمس وہ لیٹر لیٹر تھوڑی میں فارمولا لگاو اس نے یا زمین سے فارمولا لگاو ان یہ دیکھ فرموک لگو اس فارمولا او لیس پتہ سمندر اس مس پتہ آپ چھ مگر حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یوسف من علم اللہ تعالی ذات کو فارمولا لگی تا تک نہ وہ مخلوق کی حد سے باہر ہے وہ مخلوق کی حد سے باہر ہے وہ علم اس مس چھ تے کوثر بزرگی من چھ تے کوثر چھا اخلاق من چھ تے کوثر سخاوت من چھ تے کوثر بہادری من چھ تے کوثر عجیب معاملہ تو امت اس کوثر کیا یعنی باقی امت چھ محدود کیا تم ہکو گزرائی کن حدس تان مگر یت امت اس کو گزرائی ڈوڑ ساس وری گو گوتا وشتا گزرے مت کوئی تاش زند کوئی تاش شوڑ کوئی تاش یین کوئی تاش یین تی فرما پانے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور وہ دیگر ہائی میں سارے امت یم چھ کول ستت کس کون ستت امت چھ اس برونٹ یہ ستم امت یہ کیا چم چھ فرما نو سارے امت سارے نبی وسم سارے پتن چھ نبی برونٹ برونٹ علیہ السلام امت چھ پت پت بیا نبی دراو امت چھ پت پت بیا نبی دراو امت چھ پر اڑن وسم ا گروپ اک پت چھ کیا وسم ا جماعت اک اڑن وسم زین نفر پت چھ اڑن وسم نبی دراو برونٹ برونٹ امت یوس نہ کہ امت یوس تہ کیا استم اس پر توڑ نکلم اس اسلام ایمان نہ ایسے پر ام پت وسم لوک نبی وسم نہ کہ نبی وسم نہ لوک وسم زبردست بے انتہا یتن کا انداز ہے چھو نگو وہم گمان اس میں نیمت کیا فرمو نا ایشن تو زمت کی امشی بنی اسرائیل کیوں چھو یہ موسیٰ علیہ السلام زمت بارال وشم ممت تھی یہ تیوس کسرت سان کیا اس لچن ام پت وشم بیاک امت مگر ترائیم آسمان کین کنارن نظر تاکیم انسان بوزن ترائیم مشرقس کو نظر تاکیم انسان کلیوز بوزن کینے آسمان سے اس مت کیا آسمان استان پترایم جنوبس نظر تتیش انسان پترایم شمالس نظر تتیش پترایم مغربس کو نظر یا کائنات ترو نظر اتیوس ان شاندا فرمو یہ ہج تو زمت یہ ہج آ چھن کنی ہان شانے بی فرمو تیا کوثر عطا کرن تو زمت چ کوثر انک مانے گو کوانٹیٹی تے اسیز واریا کوالٹی تے اسیز واریا کیا ہے گو یہ جی کوانٹیٹی انجس تعداد سے کہ کا امت مقابل کر کے انجس کمال سے کہ کا امت مقابل کر کے اگر جی پرانین امتن من سے اولیاء کرام شامل کم کم بڑے بڑے زبردست شامل بڑے پہاڑ مگر یہ می امت کے اولیاء انت بزرگن ہکن تم مقابل کر کے کہ یہ شان ہے یہ امت عطا ش کرمس اسے کوثر اس مزاوی تھے یہ مضمون چھوٹ رہا بیت تھی